بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیٹیز کچن میں آج میں آپ کے ساتھ مٹن کنا کی ریسیپی شیئر کر رہی ہوں. تو چلیں کچن میں چلتے ہیں مٹن کنا بنانے کے لیے. مٹن کنا بنانے کے لیے میں 2.5 kg کے قریب مٹن استعمال کر رہی ہوں. 2 kg کے قریب لیمب شینک ہیں. بون لیس مٹن میں نے 1/2 kg کے قریب لیا ہے اور اس کے میں نے بڑے بڑے سے پیس بنوائے ہوئے ہیں. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مٹن کنا بنانے کے لیے جو اسپیشل قسم کا گوشت ہے وہ بونگ کا ہی ہوتا ہے, اس کے بغیر سے ذائقہ نہیں آتا ہے. پیاز 4 عدد ہے میڈیم, اور ادرک کا 1-3 inch کا بڑا ٹکڑا ہے, اور ایک پورا اپنے لہسن لینا ہے, اور 7 کے قریب ہری مرچیں ہیں. لہسن ادرک پیاز اور ہری مرچ کو میں چٹو میں کوٹ کر ان کا ایک پیسٹ بناؤں گی. کنا اس مٹی کی ہانڈی کو کہتے ہیں جس میں مٹن کنا بنایا جاتا ہے, اسی وجہ سے اس کا نام مٹن کنا رکھا گیا ہے. میں چونکہ گوشت کی مقدار زیادہ استعمال کر رہی ہوں اس لیے میں مٹن کنا ریگولر پین میں ہی بنا رہی ہوں. دیسی گھی 1 cup لیں, لہسن ادرک اور پیاز کا پیسٹ ڈالیں. لہسن ادرک کے پیسٹ کو آپ 3 minutes تک بھون لیں. اب آپ اس میں سارا گوشت ڈالیں. 10 minutes تک آپ نے گوشت کو پکانا ہے اسی طرح سے. 4 کے قریب آپ تیز پات اس میں ڈالیں. ہلدی 1 teaspoon ہے, نمک, زیرا, دھنیا پاؤڈر اور سرخ لال مرچ, یہ سب 1-1 tablespoons ہیں. اب یہ سارے مسالے آپ ایک ساتھ اس میں ڈال دیجئے. مسالہ ڈال کر آپ نے 5 minutes تک بھوننا ہے. 6 پانی کے گلاس ڈال کر آپ اس کو میڈیم ہیٹ پر پکنے کے لیے رکھ دیجئے. اب گوشت اچھی طرح سے گل چکا ہے. اب میں اس میں آٹا ڈالوں گی. آٹا میں بھون کر ڈالوں گی پانی میں گھول کر. 5 tablespoons آپ آٹا لے لیں اور اس کو آپ بھون لیں. آٹا جب ٹھنڈا ہو جائے تو اسے پانی میں گھول لیجئے. چولہا اب بالکل ہلکا کر دیں تاکہ جتنا بھی گھی ہے وہ سارا اوپر آ جائے. اب یہ سارا گھی میں اوپر سے اتار لوں گی اور اس کے بعد میں اس میں آٹا ڈالوں گی. آٹے کو آپ اچھی طرح سے گھول لیجئے پتلا کر کے, اور آپ اس میں ملا دیجئے. آٹا ڈالنے کے بعد آپ 1 glass پانی کا اس میں اور ڈالیں. ملائیں اس کو. اب دوبارہ سے آپ ڈھکن رکھ کر اس کو 15 minutes کے لیے بالکل دھیمی آنچ پر پکائیں گے. 1 tablespoon آپ کالا زیرا لیں. 1/4 teaspoon جائفل جاوتری پاؤڈر آپ اسی فرائی پین میں ڈالیں. لونگ کا پاؤڈر 1/4 teaspoon. 1 teaspoon گرم مسالہ پاؤڈر. ان سب کو بھی آپ زیرہ کے ساتھ تھوڑا سا بھون لیجئے اور انہیں آپ تھوڑا سا کوٹ لیجئے. اب یہ مسالہ سارا اس کے اوپر ڈال لیں. جو گھی نکالا تھا اب آپ وہ ڈال دیجئے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گوشت بالکل نہیں ٹوٹا ہے اور یہ اچھی طرح سے گل بھی چکا ہے. نہاری, پائے اور مٹن کنا, ان میں میں کبھی بھی دہی یا ٹماٹر کا استعمال نہیں کرتی ہوں. کچھ ریسیپیز میں مٹن کنا میں دہی بھی ڈالا جاتا ہے. مٹن کنا کا جو اصل ذائقہ ہوتا ہے وہ اس گوشت کی وجہ سے ہے, اور دوسرا جو اس میں دیسی گھی کا استعمال کیا جاتا ہے اس کی وجہ سے, اور تیسرا جب یہ دھیمی آنچ پر پکتا ہے تو اس کا بہترین قسم کا ذائقہ بنتا ہے. کالا زیرہ اور دوسرے مسالے ڈال کر آپ اس کو دوبارہ سے 15-20 minutes کے لیے دم پر رکھ دیں. اب آپ چولہا بند کر دیں اور اسے ایک ڈش میں نکال لیں.
मटन कुंदन पर डालने के लिए आप थोड़ी सी हरी मिर्च और अदरक भी काट लीजिए। चलें देखते हैं कैसा बना है मटन कुंदन। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया है तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स भी कीजिए। अल्लाह हाफिज़।